اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم علیہ۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نقل کرتے ہیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جب کوئی مسلمان چھینک لیتا ہے تو اس کو یوں کہنا چاہیے الحمدللہ، اور اس کے بعد جب کوئی قریب میں کوئی دوسرا مسلمان اس کی اس آواز کو سنتا ہے کہ چھینک لینے والے نے اس پر الحمدللہ کہا، تو فرمایا کہ وہ دوسرا مسلمان، اس کا یہ حق ہے کہ وہ پہلے مسلمان کو دعا دے یرحمک اللہ، اور جب وہ اس کو دعا دے دے تو پھر جو چھینکنے والا ہے جس نے پہلے الحمدللہ کہا تھا وہ واپس اس مسلمان کو دعا دے یہدیکم اللہ۔ اور یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے تاکید سے فرمایا کہ یہ مسلمان کا حق ہے۔ ایک اور روایت ہے جس میں بہت سارے مسلمانوں کے حقوق بیان کیے گئے، تو اس میں سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ مسلمان پر دوسرے مسلمان کا ایک حق یہ بھی ہے کہ جب وہ چھینک لے اور الحمدللہ کہے تو دوسرا مسلمان سننے والا اس پر یرحمک اللہ کہے۔ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے بھی ایک شخص کو چھینک آئی تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کے جواب میں کہا یرحمک اللہ۔ پھر جب دوبارہ تھوڑی دیر کے بعد اس کو چھینک آئی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کو نزلہ ہے۔ تو ایک بات یہ بھی سمجھ میں آئی کہ چھینکنے والا جو ہے وہ اگر کسی بیماری کی وجہ سے، نزلے کی وجہ سے، زکام کی وجہ سے بار بار چھینک لیتا ہے تو پھر بار بار اس کو یرحمک اللہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے، صرف ایک بار کہہ دینا ہی اس کے لیے کافی ہے۔ اور دوسرا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ بھی ثابت ہے کہ جب چھینک آتی تھی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چہرے پر ہاتھ یا کوئی کپڑا رکھ لیا کرتے تھے تاکہ اس سے آواز زیادہ نہ پھیلے اور دوسرے لوگوں جو ارد گرد لوگ بیٹھے ہوتے ہیں ان کو کوئی پریشانی اس سے نہ ہو۔ تو اس لیے یہ بھی کرنا چاہیے، اور جب بندہ کسی مجلس میں خاص طور پر بیٹھا ہوتا ہے تو دوسروں کا لحاظ کرنا ضروری ہے، اور چھینک کو آہستہ آواز میں یا منہ پر کپڑا رکھ کے کرنا چاہیے، ایسا نہ ہو کہ اتنی زور سے چھینک ماری ہے کہ پاس بیٹھے ہوئے لوگ ہی ڈر جائیں۔ تو ایک یہ مہذب طریقہ ہوتا ہے کہ بندہ آرام سے چھینکے، منہ کے اوپر ہاتھ رکھ لے یا کپڑا رکھ لے، اور تاکہ دوسرے جو ارد گرد والے لوگ ہیں وہ اس سے پریشان نہ ہوں۔ دوسرا، جمائی لینا جو ہوتا ہے، اس کے بارے میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جب آپ کو جمائی آئے تو اپنا ہاتھ منہ کے اوپر رکھ لیا کریں، اپنے منہ کو ہاتھ سے بند کر لیا کریں، کیونکہ شیطان منہ کے اندر داخل ہو جاتا ہے۔ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں، یہ ہمیں آداب سکھائے ہیں کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے جب بھی کوئی مسئلہ انسان کے ساتھ ہوتا ہے تو اس پر ہمارا رد عمل کیا ہونا چاہیے، ہمارا عمل کیا ہونا چاہیے۔ تو شریعت نے چھوٹی چھوٹی چیزوں پر بھی ہماری رہنمائی فرمائی ہے۔ تو آپ خود اندازہ لگائیں کہ جب ایک مسلمان کا یہاں تک حق بتایا گیا ہے کہ اس کو اگر چھینک آئے تو اس پر بھی یرحمک اللہ کہنا دوسرے کے لیے ضروری ہے، تو اور جو باقی حقوق ہیں مسلمانوں کے، جو بہن بھائیوں کے، جو رشتہ داروں کے، جو وراثت کے، تو آپ اندازہ لگائیں کہ اس پر شریعت کا کتنا سخت موقف ہوگا۔ اللہ تعالی ہمیں تمام مسلمانوں کے حقوق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔